الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين أكرم الأولين والآخرين حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محبوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. علماء کرام، سادات اعظم، اے مجھا پیارا دوستو، بزرگو، ہی بھائیو، سبق اول جمعیت انصار المسلمین جے جوانن کے ہن پر نور محفل ملائن تے ماں صد بار مبارک پیش کیاں تھو. اللہ تبارک و تعالی جے در تے دعا ہے، رب کریم انن جوانن جے محبتن میں مزید برکتوں عطا فرمائے. ہی با برکت محفل جے میں علماء کرام ائی عشاقان مصطفی جو جم غفیرہ سونے سردار مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم جا جیالا حاضر ہیں. ایتوان کے خبرہ اجو کی محفل جو عنوان ہے جمال مصطفی. میلاد مصطفی جے سلسلے میں اج جمال مصطفی جی گال تھی دی. آؤ حسن یار کی باتیں کریں، آؤ حسن یار کی باتیں کریں، زلف کی رخسار کی باتیں کریں. سونے حبیب جے حسن جمال جی گال کیوں، جے محبوب جے جمال، جے محبوب جے حسن کمال کے دسی دسن وارا تا عاشق تھیا، پر لکھے بنا دسن جے عاشق ہیں. نہ تنہا عشق از دیدار خیزت، بسا این دولت از گفتار خیزت. عشق روبے دیدار سا پیدا نہ تھیندو، پر یار جے حسن جا تذکرہ بدھی بدھی بے عشق پیدا تھی پوندو. اے دنیا جے فانی حسن و جمال کے رسی موہجی ونجن وارو، چٹی چمڑی کے رسی پانجی دل کے پریشان کرن وارو. ساری دنیا جا حسن فانی ہن، ساری دنیا جا حسین بے وفا بے بکا ہن. اگر حسینن جو سردار جے جو حسن و جمال ہر لمحے ہر گھڑی ہر دیہ میں ہر لمحے میں روز افزوں حسن و جمال، وہ حسینن جے نانے دلبر محمد کریم جو حسن و جمال. او ایڑو حسینہ نبیوں میں نبی سے امام الانبیاء ٹھہرے، نبیوں میں نبی سے امام الانبیاء ٹھہرے، حسینوں میں حسین سے کہ محبوب خدا ٹھہرے.
سبحان اللہ نبین میں ایڑو نبی جو نبین جو بھی امام آ ائی حسینن میں ایڑو حسینا جو خود خدا جکو خالق آ جکو جوڑن ائی بنائن وارو آ او رب بھی ان محبوب جو محب آ رب جو بھی محبوب آ اچو تو ان سونے جے حسن جی گال کیوں ائی مکھے جو وڈی خوشی آ جو اج اساں جے ان محفل میں ایک ایڑو بخت وارو مانو بھی موجود آ جکو مصطفی سونے جو پاڑے سری آ مدینے شریف میں اکثر سائیں سان ملاقات تھیندی آ ائی مکھے دسی ان اسٹیج تے سائیں کے دسی ڈاڈو دل خوش تھی آ ائی مدینے دی یاد تازی تھی وئی آ یہ بخت وارا ہن جن کے مدینے پاک میں گھڑیوں کھارن دی سعادت نصیب تھیندی آ وہ خوش نصیب ہیں جکی پنجے گھر مجا نکرندا ہیں پنجے کم کار سا نکرندا ہیں تے گنبد خضرا تے انہن جو نگاہوں پہنچیو ہیں چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ ملی کرے محبت سانچو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پیارا دوستو جمال مصطفیٰ جی گال کرن کا اگ میں ایک گال ذہن نشین کرن جیا تا حسن ای جمال بن قسمن جو ہوں دو گرن قسمن جو ہکڑو حسن ظاہر بیو حسن باطن حسن ظاہر ان کے حسن خلق سڑبوا بیو حسن باطن ان کے حسن خلق سڑبوا حسن ظاہر یعنی حسن خلق چاہے کہ جو چہرو حسین ہو جے کہ جو قد درمیانو وندڑ ہو جے اعتدال الاعضاء ہو جے جسم سارو ہر ہر عضو حسن جے اعلی صفت سا سنگارل ہو جے تا ان کے حسن خلق سربوا ایں بیو حسن باطن ہوندو کہ جے اندر جا اخلاق سونا ہوجن کہ جے اندر جا اخلاق پاکیزہ ہوجن گفتگو میں میٹھاج ہوجے اخلاق سونا ہوجن صبر ہوجے شکر ہوجے رضا ہوجے تسلیم ہوجے یہ باطن جو خوبیوں ہیں جے میں حسن باطن ہوجے تا ان کے حسن اخلاق سربوا جے جو حسن ظاہر ہوجے تا ان کے حسن خلق سربوا جے کنے مدینے والے سائیں دی گال کجے تا حضور حسن خلق میں بھی بے مثل و بے مثال ہیں تا حسن خلق دے اندر بھی مدینے والا سائیں بے مثل و بے مثال ہیں اللہ اکبر یا رسول اللہ حق چاریا حسن و جمال جی سب کا وڈی خوبی اعتدال چھا اعتدال وچ تھرائی میان روی کہ بھی شے جو ودھی کا ہجن لطف نری دعا کہ شے جو گھٹ ہجن حسن نصر بوا پر جے کرے درمیانی گال ہو جے تو انہیں شے میں حسن و جمال ہوں دوا مثلا کو مانو قد جو ڈرگو آ تو انہیں کے حسین نچے بو انہیں کے سندھی میں اساں ڈرگو سڑیندا سی پر جے کرے قد جو ننڈرو آ تو انہیں کے اساں بندرو سڑیندا سی بندرو ہو جن بھی حسن نہ ہے ڈرگو ہو جن حسن نہ ہے کہ مانو جو اکھیوں وڈیوں ہو جن تا اساں انہیں کے سندھی میں دو ڈر سڑیندا ہوں جے کرے ننڈیوں اکھیوں ہو جن تا اساں انہیں کے ننڈیوں نکھیوں وارو یا چوچو سڑیندا ہوں حسن انہیں کے نصر بوا پر کہ جو اکھیوں موت دل ہو جن میاں نہ ہو جن تے انہیں کے سڑیندا سی سی فلانے جو اکھیوں واہ جو بھلیوں واہ جو کیوں سونیوں تس مجھا پری پیارا ان طرح سا
جسم جي هر هر عضوے میں کہ بشے جو اعتدال کا نکری ونجن حسن نصربوا حسن ایووا جو هر عضوو اعتدال میانا ہوجے تا ان کے حسن ای جمال سربوا یا تھی حسن جی تعریف ہانے اچو تا مدینے وارے میر جے حسن جی گال کہو سبحان اللہ مجھے سونے حبیب جے قد جی گال کہو حضور علیہ الصلات والسلام حضرت مولا علی شیر خدا حیدر کرار راویہ ترمذی شر شمال جی اندر روایت اچے تھی حضرت مولا علی فرمایو تو مدینے وارا سائیں نہ قد جا وڈا ہویا نہ قد جا ننڈا ہویا پر محبوبن جو قد وچ تھرو ہویو پر جڑی مل صحابن دے جھرمٹ میں بیندا ہا وڈے قد وارا صحابی ڈکھے قد وارا صحابی ہوندا ہا پر محبوبن جو معجزہ ہویو جو سبنی کا محبوب اونچا نظر ایندا ہویا حالانکہ حضور جو قد مٹھا ہو نہ ہوئیو محبوب معتدل القامت ہویا محبوب جو قد درمیانو ہوئیو پر ہی مجھے محبوب جے قد جو کمال ہوئیو جو جنہیں قداورن جے وچ میں محبوب بیندا ہا تو سبنی کا اونچائی مٹھا ہا نظر ایندا ہویا سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب جو چہرے جو رنگ جسم مبارک جو رنگ کیا ہوئیو سبحان اللہ مجھا دوستو دنیا دے اندر حسن ای جمال چھاکے سربوا رنگت جی سونہ چھاکے سربوا اگر کہ مانو جو رنگ کارو ہو جے انہیں کے حسین نصربو کہ مانو جو رنگ بالکل سفید ہو جے انہیں کے حسین نصربو جے کرے بالکل گندمی ہو جے انہیں کے حسین نصربو پر حسن انہیں میں ہوں دوا جن جے حسن میں چمک بھی ہو جے روشنی بھی ہو جے ای گلاب جے گل جی لالان بھی ہو جے سبحان اللہ حضرت مولا علی شیر خدا جکو مصطفی سونے جے گھر جو بھاتیا اچو تا ان کا پچھوں تا دل پر نبی جو رنگ مبارک کیا ہوئیو نچے و سبحان اللہ چو صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا يا رسول اللہ ترمذی شریف میں ابن اساکر میں روایت روایت کرن وارو مجھو سنو مولا علی شیر خدا حضرت حیدر کرار تو فرمائے تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیاد مشربن بے حمر مجھے سنے حبیب جو حسن روشن ہوئے جے میں گلاب جے گل جی لالائی ہوئی سبحان اللہ ایڑو تا محبوب جو حسن سنو ہوئے ایڑو تا رنگ سنو ہوئے جو حضرت برا بن عازب چیو تا حبیبن جو رنگ ایئے نظر ہی دو ہو جیئے چاندی میں کاشے دھو دل ہو جے وہ انہیں میں وری لالائی این رانائی این سرخی جی لالان نظر ہی دی ہوئی جنی ملکو مانو حبیبن جے رنگ مبارک دسندو ہو تا بے وس دل پھرائے ویندو ہو جو صلی اللہ علیہ یا حضرت ابو ہریرہ روایت کرے تو ابن اساکر جی روایت تا حضرت سیدنا ابو ہریرہ روایت کئی تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس لونا مجھو محبوب مدینے وارو سائیں ساری انسان ذات میں سبنی کا ودیک سونے رنگ وارو ہوئو ایڑو کے حسین جو رنگ کے سونے جو ایڑو رنگ اسا حسین ان ڈٹھو سی جیڑو دل پر محمد کریم جو رنگ رنگن میں سنو یو جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
سبحان اللہ صحیح بخاری دے اندر ترمذی دے اندر حدیث آ حضرت براء بن عازب راویا تکے مانو براء بن عازب صحابی کا پوچھا کہو تک ادھائے محبوب کریم جو چہرو تو ڈٹھو ہو اکان وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل سیف چھاپ دھائیں تحبیبن جو چیرو تلوار وانگر ہوئیو کیا محبوب جو چیرو تلوار وانگر ہوئیو یا چندر وانگر ہوئیو حضرت براچو بل مثل القمر تلوار جی لولیری ہوندی ڈگھی ہوندی تلوار وانگر نہ پر چندر وانگر مجھو دلبر نبی جو چہرو حسین ہوئیو سبحان اللہ حضرت جابر بن سمرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھا کے مانو پوچھا کہو تا اکانا وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل سیف چھا حبیبن جو چہرو تلوار وانگر ہوئیو یا کیا تو چہرو ڈٹھو جے تو نن محبوب جو چہرو یہ ڈٹھو جیے سج چمکندو آ سبحان اللہ جیے سج چمکندو آ یہ مجھے دلبر محمد کریم جو چہرو یہ چمکدار روشن ہوئیو حضرت براء کھا بھی روایت بخاری مسلم دے اندر سرکار مدینہ جے حسن جمال دی تعریف کندے حضرت براء بن عازب تو چوے تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس وجہا و احسنہم خلقا جو صلی اللہ علیہ گیا حضرت ابو ہریرہ تو روایت کرے علامہ ابن الجوزی روایت آندی تب مجھے سنے حبیب دی ذات بابرکات ساتھ جمال مصطفیٰ ہوئیو سیدنا ابو ہریرہ کا پچھ ارے جن محبوب جو جلو اکھن سان ڈٹھو ہوئیو قربان انن صحابن دے متھا صدقو ونا ان صحابن دے قدمن دی خاک تا جے کہ صبح و شام دلبر نبی جو دیدار کندا ہویا سبحان اللہ ہر صحابی کے محبوب جے حسن جمال جو حصو ملیو پر واہ واہ بھاگ سنے صدیق اکبر جو ٹرے راتیوں مسلسل غار سور دے اندر جو کیر بھی موجود نہ ہے صدیق اکبر کے مدینے وارے میر پانچ دیدار جلا منتخب فرمایو واہ صدیق تنجو شان ٹرے دیئے ٹرے راتیوں مصطفیٰ جے حسین چہرے جو جمالا ابو بکر جو اکھیوں ہیں دیکھے دلبر نبی جو دیدار کنجو رہن حبیب گفتار تھا کر ابو بکر بدھن وارو آ حبیب نین کھنن تھا ابو بکر جے چہرے کے دسن تھا دنی محبائی محبوب جلا دنی دین جو سنگمائی میلا پا دنی دین جی کچھری جو موکیو آ اللہ اللہ چھات صدیق اکبر جو شان آ جن کے پیدی ہیں مجھے دل پر نبی پر جو دیدار وہی کرائیو آ تدہ دسونے حبیب فرمایو تا ابو بکر او ابو بکر او مجھا پیارا ابو بکر والذی باسنی بالحق نبی مکہ قسمہ انہ رب جی ذات جو جے مکہ حق جو نبی بنائے موکلیو اے ابو بکر مکہ انہ رب جو قسمہ جے کدھیں کہ مانوں کے مجھے ابو بکر سا دل میں تھوڑو بھی بغزوا بھلی ستر نبیم جیتریوں عبادتوں کھڑی اچے پر جنت جی خوشبو ابن نصیب کون تھی سکندر سے ارے جنت میں ونڈ تو پرے دی گالا بہشت میں داخل تھن تو پرے دی گالا گستاخ صدیق اکبر معاند صدیق اکبر ابو بکر سا بغض رکھن والے کے جنت جی خوشبو ابن نصیب نہ تھی سکندی لگام دے پر
جی زبان کے مجھے سونے حبیب دے یارن دے خلاف گھٹ ود لفظ نہ گالائے پنجی عاقبت برباد نہ کر یہ چ تے مجھے محبوب بھی سنو تے حضور جا خلیفہ بھی سونا تے یار بھی سونا یار بندو آ تے یار جو پار بھی بندو آ نے محبوب دے صاحبن دے شان میں گستاخی نہ کر سائیں فرمائن تھا جے ایمان سا مکھے ہکڑو پھیرو ڈٹھو لا یمس النار مسلم الرانی جے اسلام آنے ہک بھیرو مجھے چہرے کے ڈٹھو مجھے زیارت دیں انہیں کے جہنم جی باہے نہ چھوڑیں دوزخ جی باہے میں تا حرام آ اے اے اصحابی جن دل پر نبی جا روبرو دیدار کیا محبوبن دے کچہریوں میں وہی حسن بے مثال کے جن وہی دکھو چھاتے انہیں دے اکھن جو شان ہوں دو جے کریں مدینے والے میر سا محبت تھئی تو حضور جے صحابن سا بھی محبت رکھنی پوندئی جے کریں سونے ابو بکر سا محبت نہیں تو دے جنت جی خوشبوئے بھی حرام ہیں جے کریں مولا علی سا حیدر قرار سا محبت تھئی تو انہیں کے منجنوں پوندئی جن جے پویاں مولا علی پان نمازوں پڑی ہوئے جن جے حدتے مولا علی پان پیت کہی یا نماز پڑھ بھی آتا چاہ چاہ بوا پٹھی ہے نا امام جی چاہ بوا یا کون چاہ بوا جے امام جی اقتدار نہ کرے پٹھی ہے نا امام جی نہ چوے این فکیہ جو مسئلو آ سائی اللہ ماں مولانا علی حسن مدد دلول علی تشریف فرمائن علماء ویچاہن پچھی رسو جے مانو نے دل نہ گھرندی ہجے دل جو رغبت میلان نہ ہجے انہیں جے پویا نماز ہی کون تھی سکتی انہیں جے پویا نماز کون تھی دی جنہیں دل نہ تھی گھرے انہیں جے پویا نماز نہ تھی سکتی جنہیں مولا علی ہتریوں نمازوں حضرت ابو بکر جے پٹھیا پڑھیوں یا نہ پڑھیوں حضرت عمر جے پٹھیا پڑھیوں یا نہ پڑھیوں حضرت عثمان سنو رہن جے پٹھیا مولا علی نمازوں پڑھیوں یا نہ پڑھیوں وہ جن کے مولا علی پانجو امام بنائے اسا بچوں تھا تو وہ اسا جا امام ہے اللہ جو شیر آئے جنت جو وارس ور منی بیعت جے تن یارن جی شکہ سینے میں رکھو پیارن جی محبوب جے چینی یارن جی شکہ سینے میں رکھو پیارن جی ہوئے سائیں سا گھڑ سوڑو صدیق اکبر اجو تائیں بے گھڑو امزار اندر اجو تائیں بے گھڑو امزار اندر او جنگی تانگ نبی اجے نزارن جی سکہ سینے میں رکھو پیارن جی چو صلی اللہ علیہ سبحان اللہ مرد کے سونے ابو ہریرے کا پوچھ جے اکھن سا دلبر جو جمال ڈٹھو ہو صدیق اکبر کا پوچھ جے محبوب دے حسن بے مثال کے تو بدو ڈٹھو ہو حضرت ابو ہریرے سوچے مار آئی تو احسن من رسول اللہ کان الشمس تخرج من وجهه سبحان اللہ جن کے مو محبوب جڑو سونو بیو کو ڈٹھو ہی کو مدینے والے سائیں جڑو سونو مو کو ڈٹھو ہی کو ابا چھاتو چوئے دا محبوب جڑو مو کو ڈٹھو ہی کو اے ہیوری چوئے دا نبی اساں جڑو نبی اساں جڑو ماذ اللہ استغفر اللہ اصحابن جو عقیدو بھلو یا ہن کان کور مولا جو عقیدو بھلو بدھایو جواب دیو اصحابن جو عقیدو بھلو نا اصحابی چوندا تو محبوب تو جڑو تکو آہے ہی کون کائنات تو جڑو سہڑو آہے ہی کون
کون پو اساں جو اہل سنت جو عقیدو اوہو وا جکو مولا علی جو عقیدو اساں جو عقیدو اوہو وا جکو ابو بکر و عمر عثمان و علی ابو ہریرہ سلمان فارسی برا بن عازب جو جکو عقیدو صحابہ جو وا اوہو عقیدو اہل سنت جو وا جيڪو نبي کي پاڻ جهڙو سڏي ٿو نبي وانگر پاڻ کي سمجهي ٿو عزيزان محترم اهو گمراه هو حق جي رستي کان هٽي الله حق وارو اهو آهي جيڪو هيءَ چوي ته مصطفيٰ جو مثل آهي ڪوئي مثل نهيں ڍولڻ ڏي چپ ڪر مهر علي ہائے ایتھے جانیو گولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جانیو گولن دی جو صلی اللہ علیہ یا سبحان اللہ مجا دوستو بہکی شریف میں حدیث آ ایک صحابی نے روایت تھی کرے تم مدینے ور میر سا گڈ حج ادا کیو حج ادا کیم پو جری ملا مجھے محبوب تے نظر پوندی ہوئی ماں یہ چوندی ہوئی سے جن کے چنڈ جو ٹکڑو آ جکو زمین تے لہی آیو آ حضرت جابر بن سمورہ ترمذی دی روایت آ حضرت جابر بن سمورہ جو چوے رات جو وگڑو ہو مکھے محبوبن میں کم پے جی ویو رات دی گھڑی میں حبیبن دے بارگاہ میں حاضر تھس اوڈی مل مجا سونا حبیب سبز رنگ دی چادر پائے آرامی تھیندا ہویا سونے حبیب دی چادر مبارک طبقات ابن سعد وارو روایت آنے تو تو مجھے دلبر نبی جڑی مل ہجرت فرمائن تھا مولا علی کے فرمائن تھا او علی یہ مجھے سارے رنگ دی چادر پائے پانچے متھا اوٹھے آرامی تھی پو دشمن تجھے قریب بھی نہیں دو سبحان اللہ حضرت جابر بن سمورہ تو چوے تو مجھا سونا حبیب آرامی آئے مکھے محبوبن میں کم پہ جیویو فی لیلتن ادھیان وا چندر جی چاندرو کی واری رات ہوئی اے مجھے دل پر نبی کے سرخ رنگ جو کپڑو سرخ رنگ جو دھاری دار کپڑو محبوبن کے جوڑو پاتل ہوئیو گاڑھے رنگ جے لکیرن وارو چھوڑو چے تو خدا دی ذات جو قسم با کوب کائنات میں ایڑو حسین سرخ دھاری دار کپڑے دے اندر ایڑو کو حسین نہ مجھے اکو اکھن دٹھو نہ بوئے اکھن دٹھو جیڑو مجھے دل پر نبی جو مکھڑو حسین ہوئیو فرمائے تو جرمل مجھے سنے حبیب جے رخ پاک تے مجھے نظر پئی مکھو مجا کم وسری ویا دل چیو اج موقع ملیو آ تو پنجے سنے جو دیدار کرے دل ٹھاریا کم تا پیا تھیندا پر اج موقع ملیو آ پنجے سنے حبیب جی زیارت کرن جو اج وقت ملیو آ چے تو ڈسندو رہا دل ٹھرندی رہے موچو تچیو بھرچے دھاو تھے پر چیئے دسندو ونیا تیئے مجھے انیا ودھدی ونیے مکھے دیدار میں دھاو تھے ہی کون پیو پر میں تو اوچ تو مجھے اکھ متھے کھجی وئی چودی دی رات جو چندر چمکو بھی ٹھویو جری مل چندر کے دٹھم وری حبیبن جے مکھڑے کے دٹھم دل کا پچھ میں او دل بدھائے چندر سنو یا مدینے والے میر جو رخ مبارک سنو ایک نظر چند کے دسا وری بھی نظر رخ زیبا مصطفیٰ کے دسا دسندو دسندو رہے اسے فَلَهُ وَأَحْسَنُ اِنْدِي مِنَ الْقَمَرِ لَيْلَةِ الْبَدْرِ مجھے دل شاہدی دینی تا چھوٹی جے چند کا مصطفیٰ جو چیرو ودیک سوڑو
مٹائی دے روح برڑ گئی تا چندر جوائے سچ جے مٹھا مور نبھائیے کدے اپری سنڑو کدے اپری گچ جو موہنے برئی مج تب مٹھ نبھائیا ہے محبوب جو سہسے سچن اپرے چوراسی چندرن فلاہری اپرین سب اندائی بھائیا حضرت سیدنا جابر بن سمورا جو چوے تا مجھے دل شاہدی دنی تا مجھے محبوب جو چہرو مبارک چندر کا ودیق سوڑو آ جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ مجھے محبوب جے سراپا دی گال بدھ مجھے دلبر نبی جے جس میں اطہر جو زمین تے پاچھو نبوندو ہوئے نچے میں سبحان اللہ ہاں جڑی مر سونا حبیب سج جے روشنی میں یا چندر جی چندران میں ہلندا تے متھوں ککر سایو کندو ہو سچے دادو ضلع جا وہابی گڈ کردا وچ چندر سایو کو نہ کندو پر چندر ہوندو بھی صحیح دم کھڑکی ویندو ککر متھوں ہوندو تو ہلیو ویندو پرتے چندر ککر سایو کون کندو ارے ہے تو مجھے دلبر نبی جو کمال جو اس سمے نکرندا ہن تو متھوں سج سج دے متھا ککر سایو کرے ہلندا ہن اے مجھے دلبر نبی جو سایو دھرتی تے کہ نہ ڈٹھو سبحان اللہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو مجھے سونے حبیب جے گفتار جڑی مٹھی گفتگو کے جی ہوئی نچے و سبحان اللہ محبوب جے گفتار جڑی کہ جی مٹھی گفتگو ہوئی کا ہی تا تما گال بدھی حضرت انس جی پر اچو تے ہکڑی نش ہکڑی گال وری گھر واری بھی بیان کیا گھر جو بھاتی ان کے ودھیک خبر ہوندی ہے نا اچو مجھے سونے مرشد حیدر کرار مولا علی مشکل کشا کا پوچھوں تا سونا علی مدینے والے میر کے تو کیے ڈٹھو علی جی شاہد اسان جو رہبر علی علی دل ان جو دل پر علی علی اسان جو رہبر علی علی دل ان جو دل پر علی علی حضرت مولا علی کی روایت سے یہ ابھی ابن اساکر جی روایت تا حضرت حیدر اقرار فرمایو تا مجھو مدینے وارو سائیں ان نبیکم کان سبیح الوجہ مجھو محبوب جو چہرو ڈاڈھو حسین ہوئو ڈاڈھو دلکش ہوئو صبح جے ٹائم تے یہ چانٹوں کی روشنی صبح جی سچو برن کا حق میں یہ پھرے پھٹ دیا یہ روشن جہان تھی ویندو ہر کا گل ٹڑی پوندا ہن مکھڑیوں ٹڑی پوندیو ہن صبح دے پہر میں جی صبح دی موسم سونی حسین دلکش ہوندی آ مجھے مصطفیٰ جو چہرو انہیں کا ودھیک وڑندڑ حسین ہوئی ائیں حضرت مولا علی تو فرمائے تو مجھے دل پر نبی چہڑو بیو کو کائنات میں ہوئی ہوئی کوئی اے مولا علی تو فرمائے تو مجھے سونے نبی دے آواز جڑو مٹھڑو کے جو آواز ہوئی ہوئی کوئی ایڑو سونو آواز ایڑو مٹھو دلکش آواز جڑی ملک نہ لائیں دا تو دلیوں موہ جی پہنچی سبحان اللہ حضور ڈاڈھے نہ گلائیں دا ڈاڈھے زور سان نہ گلائیں دا محبوبن جی گفتگو دھیمی ہوندی ہوئی پر ایو کمال ہو مجھے محبوب جی گفتگو جو جیئے ویٹھو ویٹھل صحابی گفتگو بھی دندا جیئے آخر میں ویٹھل صحابی بھی یہ بھی دندا
جڑی مل حجۃ الوداع دے موقع تے سوا لکھ صحابی گڈ کیا گھنا سوا لکھ صحابی جڑ مر صفوں کرے بیٹھا امامت دے مسلے تے مجو لجپال نبی واہ واہ جماعت بھی جماعت تا امام بھی امام جماعت میں شیخین کریم ہیں ابو بکر و عمر عثمان و علی مجا دوستو ہے محبوب جا یار مصطفیٰ دے پٹیا صفن میں ہیں امامت دے مسلے تے مدینے وارو تاج اصحابی دا چون تے جرمل حبیبن تلاوت پہ کئی تے جیں پہری صف وارو پیو بدھے تے آخری صف وارو بھی ایہی محبوب جی گفتگو بدھے ابا دسو نا جڑے وڈا وڈا اجتماع تھیندا ہن ہانے تو ماشاءاللہ دعوت اسلامی بھی لاؤڈ جائز کیو ا پہری چوندا ہا لاؤڈ جائز کونے پو بنا لاؤڈ جے نماز تھیندی ہوئی پو تھیندو ایے ہو جو پہری نو صفن وارا ہوندا ہا پنجو چوتھی رکعت میں تو پوئی وارا انا بی میں یا پہری میں بیٹھا ہوندا جس منی آواز پوچھتے تھی پوچھے مجھا دوستو بڑو لکھ مانو گڑ تھے نے تا کیتنیوں صفوں تھی دیوں آئی پوئیم تی آواز پوچھائیں دیلا اسا لاؤڈ جا محتاج آئیوں اسا کے سائنسی اوزار جا محتاج آئیوں جے کو آواز کے وڈو کرے مکبرات سوت ہو جے جے کو آواز پرے تی پوچھائے پر قربان یا رسول اللہ تجھے گفتگو دا صدقو جڑی مل تلاوت کندا ہویا تا سا بھی چون تھا تا سا جی پہری صف وارو بدندو تے آخری صف وارو بھی ائے چٹو پٹو مصطفی سونے جی تلاوت بدندو ہوئی کیڑی مل مسجد نبوی میں تلاوت پیا کندا ہا اسا بھی چندا سا پنجے گھر میں محبوب جو مٹھڑو آواز وقتین و زیتون جڑی مل نماز میں پڑھندا ہا ای وقتین و زیتون جو آواز اسا پنجے گھر میں بدھی وٹھندا ہویا سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن رواحہ پنجے خیمن میں بیٹھو ہو جے جے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دن مسجد میں خطبہ پیا دین ماں پنجے خیمن میں مدینے کا پرے ہو جا پر حبیبن کریمن فرمائے اجلسو نہیں بنو عبداللہ بن رواحہ اتے پنجے خیمے میں مجھے دل پر نبی جو آواز سبحان اللہ جیئے محبوب گفتگو کندا ہویا تو محبوب جی گفتگو ٹے بھیرا کدے کدے ورجائیندا جملے کے ٹے بھیرا ورجائیندا ہا تو بدھن وارو چنگتن بدھی وٹھے یاد کرن وارو یاد کرے وٹھے جڑی مل بیان کندا ہا تے کیڑی مل ہی کندا ہا جو سجے ہتھ دی اشد انگور کھبے ہتھ دی تری تھی ہن خطیبن دے لا سنت مقرر مبلغن دے لا سنت ائی ہن میں راز محبوبن کے ہر سنت کے اندر بھلائی آ کے گال سمجھائنی آ تو مصطفیٰ جو اشارو ہی ہوں گو صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ این مجا دوستو مجھے سونے حبیب جی گفتگو چھا ہوئی جو جری مل ہی فجر جی نماز پڑی بیٹھا اسا بھی تا چون تو حضور جن کام فینا خطیبا حضور جن خطاب دین بیٹھا بے فجر کھا وٹی بے پاری تے یکو بیان کے وری بے پاری پڑھائے وری ممبر تے بیٹھا بے پاری کھا ٹرے پاری تے وری بیان کے اے بنشش وری ٹرے پاری پڑھائے وری خطیب تے بیٹھا تے وری ٹرے سجل تے تئی ٹرے نشش چے تو سج لہن تئی حبیبن خطاب فرمایو پر اخبرنا ان بدل خلق جدا کر کائنات پیدا تھی ان کا وٹی حتا دخل اہل النار منازلهم واہل الجنت منازلهم جنتی جنت میں داخل تھیا جہنمی جہنم میں داخل تھیا جتیب دنیا میں تھی چکو تھی رہو تھیندو مدینے والے سائیں ہکڑی نشست میں ان ٹن ہکڑے دی دے ٹن نشستن میں یہ سب کچھ ساری کائنات جو علم مدینے والے سائیں بیان پو جے یاد کیو تے یاد کیو جے کا وسری ویو تے کا وسری ویو اسا بھی چوندا ایے وچو جو جے کرے پکھی می اڈامی ہلنا ہویا نا دھرتی تے پکھی اڈامی ہلنا اسا کے ایا گل بدھایو تے فلانے شہر میں فلانی جائے تے ایے پکھی اڈامی ہلندا تینجی مانا تو مدینے والے سائیں ایہو بکودھائیو ہندو دے مہر میں عاشقان رسول ہی گڈ تھیندا ہی جمال مصطفیٰ جی تذکرہ وہی گندا وہی بدھندا مجھے دل بھر نبی کا کاغال گجی آہے ہی کا سبحان اللہ
بخت وارو اهين جو مجھے سونے حبيب جي محبت رکھن وارن ۾ هي رب شل بي ادبن کان بچائے رب شل گستاخن کان بچائے اري عشق وارن سان وي محبت وارن سان وي جتي محبت جو وکر ملندو آ اتي وي ته تنهنجي عشق جي ساس تنهنجا سينا منور ٿي وڃي چو صلی اللہ علیہ يا يا رسول الله اي حضرت سيدنا علي شير خدا رضي الله تعالى عنه روایت فرمائن تھا تو مجھے محبوب جون اکھیوں مبارک مجھے سونے حبیب جون اکھیوں مبارک عظیم اکھیوں ہوئیوں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظیمت العینین عظیم اکھیوں وارا ہویا ایں حضرت مولا علی فرمائے تو تو جے محبوب جے اکھیوں مبارک جے اندر جے سفیدی ہوئی اکھن میں ایکڑو کارو تارو ہوندو ہے سفیدی ہوندی ہے حضرت حیدر اقرار فرمائے تو انہیں جکا اچھو حصو ہوئیو انہیں میں سرخ رنگ جا ڈورا ڈورا اے اوے اکھوں ایڈیوں تا محبوب جو حسین ہوئیوں ایڈیوں تا سونیوں ہوئیوں جو جہدے نیڑ کھڑی ڈسندا ہا حضور جو عاشق بن جی پوندو ایکڑو بیرو رو ڈسندا ہا نیڑ کھڑی نہاری دا ہا نہارن چھا ہوئیو دلیوں موہے وٹھندا ہوئیو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ابو قرصفا رضی اللہ تعالی عنہ صحابی زگورو روایت تو کرے تے مو جو پی وفات کرے ویو ابن اساکر میں روایت تا تے مو جو پی چے تو وفات کرے ویو اکڑی ماں ہوئی ام دی ماسی ہوئی پر اوے مشرکانی ہوئی مسلمان نہ ہوئی مکھے منع کجوں پیو کا ورسے میں مکھے چند بکریوں ملیوں وہ بکریوں جو ننڈڑو دھن ہوئیو موٹ پر مجھے اممہ بروکین دی ہی ماسی بروکین دی ہوئی چندی تا بچا گال بودھی تھی مکھے میں ہکڑو شخص آئے جکو ڈاڈھو سونو ہوا ابا گفتگو ڈاڈھی مٹھی دس پٹر گفتگو ڈاڈھی مٹھی دس بچا جے کون ہکڑو بھیرو انہیں جی صحبت میں ونجے تو سو پنجو ابانو دین چھڑے تو جی مسلمان تھی دو ونجے سو بچا ماں تو کے وصیت تھی کہیاں نصیت تھی کہیاں تو بچا انہیں محمد جی کچہری میں نہ ونجو حضرت ابو قرصفا چيو تو مکھے اما بھی روکے پئی ماسی بھی روکے پئی ماں بھی نوجوان ہو جا ہکڑے ویاڑے جھنگ میں ویس ہکڑے ون جے ہیٹھا مجھو مصطفیٰ سونو قرآن پڑھے پیو صحابی بدھن ویٹھا جی ماں ونی پاسڑے میں وہی رہی جی محبوب جی زیارت پیو کیاں تہ نیڑ ٹھرن پیا ऐं क़ुरान ॿुधां पियो अखियुनि मां लुड़क वहनि पिया महबूब जी मिठी मिठी गुफ़्तगू ॿुधां पियो बसि ईअं जीअं दिलि फुराए वेठुसि शाम थी मोटियूं बकरियूं मुंहिंजूं ईअं ई पोठे ते बीठियूं रहियूं बीठियूं रहियूं तव्हांजो शाम जो बुखारियूं काए आयुसि अमा मासी मुंहिंजी जो ॾुधियूं त खीर जो ज़रो बि न हुजे وری بے ڈی ہتے وس وری بھی ہے کہ بکرو چھڈے موتے ائی ماں ونی مصطفی سونے دی کچہری میں وہی رہس سبحان اللہ بے ڈی ہتے شام جو موٹی آیا بکرن کھیر نہ دینو ماں بھی ناراض تھی ماسی بھی ناراض تھی پٹر تو چھا تھیو ہے کتھے بکرو کاہے تو نہیں بکرو کمزور تھی ویو ہیں کھیر نہ تھیو دے چھا گالا کہ ماں ہانے ماں بکرن کی چنگ طرح چارے ہی بس وری ٹے ڈیئں تے وس تو وری بھی بکرن کے جھنگ میں چھڈیو مچے دلبر نبی جی کچہری میں وہی رہس کہ گفتگو مبارک بدھندو رہیو دل ٹھرندی رہی سینو ٹھرندو رہیو جڑی مل شام تھی تو منہ اکھن میں لڑک آنے عرض کیو تے یا رسول اللہ مجھا محبوب بٹی ہتی ویا ہے نا جو ٹیوں ڈہاڑو آ ہانے جے بکریوں بکھاریوں ویندیوں کھیر نہ دیندیوں تو مجھ کے امڑ مارے چھڑی دی ماسی مکھے ڈاڈھو گالائیں دی مجھا محبوب سونا ہانے کا مجھو بلو کہو سائیں فرمائے تو بکریوں کاہے چه بکریوں کاہے آئیس حبیبن کریمن جی ذات اتھیا اے مجھے بکریوں تے دست کرم گھمائیں
ہتھ مبارک گھمایاں ہتھ مبارک گھمایاں وری انہاں دے تھنن تے ہتھ مبارک گھمایاں فرمائیں تے پٹ ہانے بکریو کاہے وے چہیے حبیب ہتھ لائن پیا بکریو موٹیو ای مواڑے فربا تھیندیو پیو ونے جن مل ہتھ مبارک لگائن پیا تو انہاں دا تھن کھیر سا فربا پیا ونے او کھیر سا فربا پیا ونے چہیے جو ڈٹھم تے یکدم بکریو مجو مواڑ تھیویو ائی اوے بکریو کھیر سا بھرپور تھیویو جن مل گھر پوتس بکریو تے ہم واڑ دے حوالے کیم پر ماں کنڈ میں اکھن ما لڑک ون پیا دلڑی دنم جا تو کھے یا واپس ورن جی نائے سر جو کیو موسو دو حاجت ہے کچھن جی نائے دلڑی دنم جا تو کھے عربی دلڑی دنم جا تو کھے مدنی دلڑی دنم جا تو کھے یا واپس ورن جی نائے سر جو کیو موسو دو حاجت ہے کچھن جی نائے او سوے دنیا میں سونا بے حد حسن وارا پر تو سام جال کے صف میں بیہن جی نائے سر جو کیو موسو دو حاجت ہے کچھن جی نائے دلڑی دنم جا تو کھے عربی دلڑی دنم جا تو کھے مجمدنی دلڑی دنم جا تو کھے یا واپس ورن جی نائے سر جو کیو موسو دو حاجت ہے کچھن جی نائے او مدی موت مجھے جو مٹھڑا جلدی ورن سندی کج توری ابھی ایک موکل مجھے لاشے لٹڑ جی نائے توری ابھی ایک موکل مجھے لاشے لٹڑ جی نائے سر جو کیو موسو دو حاجت ہے کچھن جی نائے سبحان اللہ جنی مل ماں پوچھو ماسی جنی مل بکریوں ڈھو تے اترو دکھی رچو جو گھر سارا تھان گھر جا بھر جی ویا اللہ اللہ کنا بھر جی ویا ساڑیوں بھر جی ویوں برتن بھرپور تھی ویا پر بکریوں ماں کھیر کھٹن جو نالو نہ وٹھے ماسی پوچھن لگی تو بچہ اج بکریوں کتھے چار آیو ہی اج کتھے بکرن کے وڑکائے آیو ہی اج بکریوں موٹیوں موار لگن تھیوں اج نن جو کھیر کھٹے نہ تو چے تو او ماسی او مجھے اما اج ان پیارے پنل جا ہتھ اساں جے بکرن تے لگائے جے لج پال نبی کا تو روکی دیوں آیو اج انہیں سونے لج پال نبی دے قرب جا ہتھ اساں جے بکرن تے لگی ویا یا رسول اللہ اساں کے خیرات جو عشق و الفت طلب پہنی تات جو یا رسول اللہ یتیمن یار تو یا حبیب اللہ اڑن آدھار تو سجے مدینے میں سکھو ان میں ہڑ دے عاشقن کے مٹا بس تجھے جے کے سدی سردار تو یا رسول اللہ یتیمن یار تو یا رسول اللہ یتیمن یار تو یا حبیب اللہ اڑن آدھار تو سبحان اللہ جنی مل محبوب جے حسن جی گال کئی قرب جی گال کئی مو پیری عرض کیو تا عشق رگے
دیدار سان نتین دعا پر یار جی گفتگو بدی قربن جی گال بدی بے عشق اندر میں جاگی پوندو آ پوئے ماوئی ماسی چون لگیوں تا بچا اسا کے اب محمد کریم وٹ وٹی حل تا اسا بے انہیں لج پال جو دیدار کیوں اسا جی دل بے موہ جی بھئیا وٹی حل تا انہیں اکھن سا انہ سونے حبیب جی اسا بے حلی زیارت تکرے چون